अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फैमिली टुडे के साथ मैं सुमेरा मिर्ज़ा आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हूँ। नाज़रीन, कहते हैं कि मेहनत और स्ट्रगल इंसान को कामयाब बना देती है, लेकिन अगर यही मेहनत और स्ट्रगल जो है ये कंटिन्यूस हो तो फिर तो सोने पे सुहागा ही हो जाता है। आप शायद मेरे इस इंट्रो से समझ गए होंगे कि आज हम जिस पर्सनालिटी के पास आए हैं उनकी ज़िंदगी में मेहनत, स्ट्रगल, इंस्पिरेशन, ये वो एलिमेंट्स हैं जिन्होंने उनको आज यहाँ पर पहुँचाया है। कासिम अली शाह साहब के पास हम आए हैं, उनका इंटरव्यू करेंगे आज। हम उनसे जानेंगे कि आखिर ये इतना बदलाव उनकी ज़िंदगी में किस तरह से आया, जो बदलाव ये दूसरों की ज़िंदगियों में लेकर आते हैं। तो आइए मेरे साथ उनकी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, उनकी स्ट्रगल, उनकी इंस्पिरेशन और उनकी ज़िंदगी का ये बदलाव हम उन्हीं से सुनते हैं। आइए। कासिम अली शाह साहब लकीली, खुशकिस्मती से हमारे साथ मौजूद हैं और हम उनके पास आए हैं। इरादा तो उनके घर का था, लेकिन कुछ वजूहात और शाह साहब की जो मसरूफियात हैं उनकी वजह से हम उनकी फाउंडेशन में यहाँ पर मौजूद हैं और शाह साहब की ज़िंदगी के वो पहलू कोशिश करेंगे आप तक लेके आएँ। वैसे तो माशाल्लाह उनके बड़े इंटरव्यूज़ हो चुके हैं और बहुत सारी बातें आप जानते हैं, लेकिन कोशिश करेंगे कि उनके बारे में ऐसी बातें जानें जो आप पहले ना जानते हो या जानना चाहते हो। शाह साहब कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अच्छा शाह साहब बताइए, हमारा क्योंकि फॉर्मेट है फैमिली टुडे, प्रोग्राम का नाम है, तो इसमें हमारी कोशिश होती है कि हम जो फैमिली बॉन्डिंग है आपकी उसके बारे में आपसे बात करें। आपकी शादी से पहले जो फैमिली बॉन्डिंग थी अपने बहन भाइयों के साथ, पेरेंट्स के साथ, फिर आप की बचपन की कुछ यादें और इंस्पिरेशन, आपकी स्ट्रगल। तो बचपन से शुरू करते हैं। कोई इंस्पिरेशन थी आपकी या आपकी कुछ ख्वाहिश होती है, बच्चों की ख्वाहिश होती है मैंने डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, या पेरेंट्स की होती है, आपकी क्या ख्वाहिशात थी? सुमेरा, मेरा बचपन मैं आज याद करता हूँ तो मेरी मेमोरी गुड लक है, मेरी अच्छी मेमोरी है। मुझे स्कूल का फर्स्ट डे भी याद है, बचपन के अयाम भी याद है, स्कूल से पहले का टाइम भी थोड़ा सा याद है। खुद देखें कि 4 साल मेरी उम्र थी जब मैं स्कूल में दाखिल हुआ, तो उससे पहले की भी ये बड़ी जबरदस्त बात है वैसे कि आपकी मेमोरी इतनी अच्छी है कि आपको स्कूल से पहले की बातें भी याद है। अच्छी मेमोरी के फायदे हैं लेकिन नुकसानात भी बड़े हैं, इसको भी डिस्कस किया जा सकता है। अब वो पुरानी मैं यादें अगर अपनी ताज़ा करूं तो उसमें बचपन के अयाम में एक ऐसा लड़का जो इंट्रोवर्ट है, जो इमेजिनेटिव है, जो अपनी दुनिया में रहता है, जो थोड़ा शाय है और अपनी दुनिया में बड़ा वो खुश है। अच्छा। लाडला में बहुत ज्यादा था, खानदान में, फैमिली में पहला बच्चा था। मेरे वालिद साहब अपने बहन भाइयों में बड़े थे और मैं अपने बहन भाइयों में बड़ा। तो कह लीजिए कि मुझे दादा का प्यार भी उतना मिला, दादी का प्यार भी मिला, नानी का, नाना का, और मैं अपनी फैमिली का वो बच्चा भी हूँ जिसने चारों रिश्ते आंखों से देखे हैं, उनकी खिदमत का मौका भी मिला। अच्छा, अब उस बचपन में जो 2 चीजें बड़ी गैर मामूली थी, जो मैं समझता हूँ जिनका सिरा, जिनका धागा आज के दिन के साथ जुड़ जाता है। उन 2 चीजों में एक तो इब्तदा के सारे माहौल में वालिदा की तरफ से दीन, सूफीज़म, अच्छा, तारीख़ इस्लाम के वाक़यात मैंने गोद में सुने। लोगों ने इस्लामियात को और तारीख़ इस्लाम को निसाब में पढ़ा होता है। मेरी बड़ी खुशकिस्मती थी कि मैं इस्लाम को, तारीख़ इस्लाम को, इन सब चीज़ों को माँ की गोद में सुनता रहा, जानता रहा। और सबसे बढ़ के दूसरी चीज़ जो गैर मामूली थी वो ये थी कि अम्मा कहीं ना कहीं खुद प्रैक्टिसिंग थी दीन, प्रैक्टिकली वो कहते हैं ना, पढ़ाना इज समथिंग एल्स, और जब आप प्रैक्टिकल कर रहे होते हैं तो बच्चे तो उसी को फॉलो करते हैं। बहुत ज्यादा एम्पैथी की इंतहा, एम्पैथी का मैं K2 कहूँगा। अच्छा। एहसास करने का, सेवा करने का, दूसरे का ख्याल रखने का, कुर्बानी देने का, खिदमत का जज्बा मैंने माँ में हमेशा देखा और आज के दिन तक है। अब ऑब्वियस है वालिदैन मेरे बूढ़े हो चुके हैं और अल्लाह ताला उनको जिंदगी सेहत दे, लेकिन मैं उनके जज्बे को और उनकी कुर्बानी को और उनके काम, यानी कि इंसान अगर घर में बिल्ली का बच्चा पैदा हो गया तो सुमेरा ये ताज़ा वाक़यात है, यानी ये कई दफ़ा हो चुके हैं, लेकिन ताज़ा वाक़या भी चंद दिन पहले का होगा कि अम्मा ने पूरा कमरा दे दिया, जैसे मेहमान को दे दिया जाता है, और उसकी सेवा शुरू हो गई है, उसके लिए दूध आ रहा है, यानी वो ऐसे लग रहा है जैसे बेटी घर आई थी तो उसने उसके वो चिल्ला नहा रही है। तो बिल्कुल वो बिल्ली के साथ सलूक, उसकी वजह अम्मा का बड़ा एक अच्छा फार्मूला। अम्मा कहती है क्या पता बिल्ली को लग रहा हो कि आप हमारे घर में रह रहे हैं, पता नहीं हम किसके सदके खा रहे हैं, कहाँ से आ रहा है, हमारा क्या कमाल है। अब ये मिजाज मेरे उस दिन से, मुझे बड़े लोग कहते हैं कि जी आपके इदारे में आए, आपकी फाउंडेशन में आए, लंगर चल रहा है, इज्जत मिलती है, मोहब्बत मिलती है, आपके बच्चे बड़े अकोमोडेटिंग हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, केयर करते हैं, लव करते हैं, इसकी वजह क्या है? तो मैं कहता हूँ ये मेरे घर की तरबियत है,
یہ گھر سے تربیت ہمیں ملی کہ آپ اخلاق سے بات کیجئے, شائستگی سے بات کیجئے. آپ میری کولیگ بھی رہی ہیں, ہم اکٹھے کسی چینل پہ کام کرتے رہے, اور آپ وہاں پر بھی دیکھیے ہماری وہ جتنی اچھی یادیں ہیں اس کی وجہ اخلاق, رویہ, احترام ایک دوسرے کا ہے. میرے پاس آپ کی جتنی یادیں ہیں اس کی وجہ آپ کا اچھا رویہ ہے, آپ کا اخلاق ہے. اور یہ سبق بھی سمیرا مجھے سمجھ آ گیا جو میں نے پلو سے باندھ دیا اور پکا پکا پکڑ لیا, چوئنگم کی طرح میرے ساتھ چپک گیا, کہ آپ کو کچھ سالوں کے بعد بندوں کے رویے یاد رہتے ہیں, نہ ان کا گھر کے سائز یاد رہتا ہے, نہ گاڑی کتنی بڑی یاد رہتا ہے, نہ پروٹوکولیں یاد رہتی ہیں. آپ کو صرف یاد رہتی ہے کہ اس نے مجھے عزت کتنی دی تھی, اس کا اخلاق کتنا اچھا تھا, اس کی قربانی کتنی تھی, اس کے جملے کتنے اچھے تھے. یہ جو رویہ ہوتا ہے یہ دنیا کی سب سے بڑی یاد ہے. فرعون ایک رویہ ہے اس لیے ایک یاد ہے, اور جو موسیٰ علیہ السلام ایک پورا رویہ ہے, ایک مزاج ہے جو ہر وقت میں کوئی فرعون ہوگا اور کوئی موسیٰ ہوگا. امام علی مقام ایک رویہ ہے, ایک ایٹیچیوڈ ہے, ایک حق پہ چلنے والا ایٹیچیوڈ ہے, سچ پہ چلنے والا رویہ ہے. اور یزید دیکھا جائے تو ایک ایٹیچیوڈ ہے, ایک یاد ہے, بری یاد ہے دنیا کی تاریخ میں کہ سچے انسان کے سامنے وہ کھڑا ہو گیا, اور وہ آج تک عبرت کے طور پہ جانا یاد کیا جاتا ہے. بالکل, آپ سے باتیں اگر ہم کرتے رہیں گے تو شاید پتہ نہیں کتنے دن گزر جائے ماشاءاللہ. لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ ایک فیملی انوائرمنٹ آپ کا, آپ نے مدر کے ساتھ اپنی بانڈنگ بتائی, بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کی کیا رویہ تھا. ایک شائع لڑکا تھا تو اس کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ, ایک بڑا ہوتا ہے بھائی تو اس کی اپنی ذمہ داریاں بھی کچھ ہوتی ہیں. تو آپ بڑے بھائی کے طور پہ آپ کیسے تھے, اور کوئی یاد شیئر کیجئے, بچپن میں آپ شرارتی تھے, کوئی شرارت کی, ظاہر جتنا بھی شائع ہو لیکن بہن بھائیوں کے ساتھ تو فرینکنس ہوتی ہے نا, تو کچھ بتائیے. ویسے میں آپ خود تمنا کروں کاش کہ یہ میری فیملی ریکارڈ اس میں ہوتی, بہنوں سے پوچھا جاتا ہے, میرے بھائیوں سے پوچھا جاتا. تو الحمدللہ میرا رول بحیثیت بڑا بھائی, یہ ان کا کہنا ہے, یہ میرا کوئی نیریٹو نہیں ہے. ابھی زندگی کبھی اگر کاؤنٹر کرے اس کو, کوئی اس کو کراس چیک کرے تو یہ جواب آپ کو ملے گا کہ میرا رول ہمیشہ ایک لیڈر کا رہا ہے. میرا رول ایک بڑے ایک انجن کا جو ڈبوں کو کھینچتا ہے, سپورٹیو رول رہا ہے, ایک فادر فگر کا رول رہا ہے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ. اور اس کی بھی ایک وجہ تھی, اس کی وجہ میرے سامنے عملی نمونہ میرا فادر تھا. میرے والد کا رول اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ایک بڑا ذمہ دار بڑے بھائی کا, قربانی دینے والا, خوش اخلاق, درگزر کرنے والا, معاف کرنے والا, کینہ انات کے بغیر چلنے والا, بغیر حسد اور غصے کے چلنے والا, بغیر ریئیکٹیو اپروچ کے چلنے والا. یہ بڑے بھائی میں تو ویسے غصہ ہوتا ہے, چھوٹے بہن بھائیوں میں ڈومیننسی والا ایلیمنٹ جو ہے, لیکن یہ کہہ لیجئے کہ سپورٹیو رول ہے. میں نے اپنے فادر کو جیسے دیکھا کہ وہ اپنے بہن بھائیوں کو ہمیشہ سپورٹیو ہے, ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, ان کی خوشی میں, غمی میں, کوئی چیلنج ہے وہ ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, قربانی دیتے ہیں. یہی ایک کوشش میں نے کی کہ جو انداز میرے والد کا ہے یہ انداز. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری وراثت میں پتہ نہیں پراپرٹی آئے نہ آئے, عادتیں آ جاتی ہیں ہماری وراثت میں, پتہ نہیں بینک بیلنس آتا ہے کہ نہیں آتا, لیکن ویلیوز اور ایتھکس گھر سے کہیں نہ کہیں اگلی نسل میں آ جاتے ہیں. صحیح. تو آپ نے جو تعلیم لاہور سے ہی حاصل کی ہے؟ میرے بچپن, کیونکہ ہم لوگ مائگریٹ ہو کے لاہور آ گئے تھے گجرات سے, تو میرے ابتدا کے دن سارے تعلیم کے لاہور کے ہی ہیں. گھر جہاں تھا, آج بھی آبائی گھر ہمارا وہاں موجود ہے گلشن راوی میں, پاس ہی ایک اسکول تھا, میں وہاں پڑھتا رہا. اور ابتدا کی تعلیم میری اس اسکول سے, پھر بعد میں کالج میں اسلامی کالج سیپلنس چلا گیا, پھر یونیورسٹی انجینئرنگ میں چلا گیا. انجینئرنگ میں نے 3rd ایئر میں نے انجینئرنگ چھوڑ دی. میں نے ڈسکور کیا کہ انجینئر میں نہیں ہوں, اور اگر میں انجینئر بن گیا تو میں ناکام یا ایک ایوریج انجینئر ہوں گا. تو انجینئرنگ میں پھر آپ کس کی وش سے گئے؟ میں انجینئرنگ میں بھی ایک انسپریشن سے گیا تھا. بعض اوقات آپ کہیں پر کسی کے پیچھے لگ کے پہنچ جاتے ہیں, اور یا بعض اوقات آپ کی وقتی ببل موٹیویشن. یہ کوئی نسوانی تو نہیں تھی موٹیویشن؟ میرے استاد تھے, اللہ ان کو لمبی زندگی دے. میرے کیمسٹری کے ٹیچر تھے کاشف رشید صاحب, آج وہ ایک بہت بڑے کنسلٹنٹ ہیں اس کے سیفٹی کے, اور بڑے قابل انجینئر ہیں, بڑے اچھے ٹیکنوکریٹ ہیں, اور اس وقت وہ غالباً نیدرلینڈ میں ہیں, سرو کر رہے ہیں. ان کی انسپریشن تھی وہ. آج بھی میرا استاد شاگرد کا تعلق ہے, اور آج بھی ان کے ہاتھ چومتا ہوں. لیکن میں نے ڈھونڈا یونیورسٹی میں جا کے کہ میں انجینئر نہیں ہوں. مجھے ایک, آپ کو ایک بھی مزے کی بات بتاؤں, مجھے جو ایک گزارا کرنا اس سے نفرت ہے, میرے مزاج میں نہیں ہے. آپ میرے دفتر آج آئے ہوں گے تو آپ کو یہاں صفائی ستھرائی, سسٹم, ڈسپلن چیزیں نظر آئی ہوں گی. یعنی اگر چائے بھی سرو کی جائے گی اور بسکٹس بھی جس انداز سے پڑے ہوئے ہیں, یہ میں نے سکھایا ہے. مجھے اچھا لگتا ہے کہ ترتیب ہو, ترتیب بڑی بیوٹی ہوتی ہے. آپ پرپیئر ہو کے آئیں, آپ وقت سے, یہ ایک گیسٹ کی رسپیکٹ ہے نا, یہ رسپیکٹ بھی ہے, یہ میرے مزاج میں ہے.
میں چیزوں کو بہترین سے بہترین دیکھنے کا, اسے پرفیکشنسٹ بھی کہتے ہیں, میں یہ نہیں کہہ سکتا پرفیکٹ تو اللہ کی ذات ہے, لیکن آپ کو بہتر سے بہتر کرنے کا شوق ہونا چاہیے. یہ جو گزارا کرنا ہے نا, میں بڑے لوگ ایسے ہیں جن کے میں ملتا ہوں, گھروں میں دفاتر میں جاتا ہوں, تو وہ میں دیکھتا ہوں کہ وہ صدیاں گزر گئی ہیں ویسے کے ویسے ہی ہیں. وہ لگتا ہے 47 سے پہلے کا دفتر انہیں ملا تھا, 47 سے پہلے گھر ملا تھا, گورنمنٹ کے پرانے آفیسز ہوتے, پردے جو سارے تھے وہ تحریک پاکستان کے بدلے میں مل گئے تھے ان کو, وہ کوئی تبدیلی نہیں آتی. میں کہتا ہوں جو کچھ ہے, بڑے لوگ اس جملے کو, میرے باتوں کو سن کے کہتے ہیں شاید جی آپ افورڈ کر سکتے ہیں. میں کہتا ہوں نہیں, آپ افورڈ نہیں کر سکتے. کل کی بات ہے, اسٹوڈنٹ لائف تھی, لنڈے کے کپڑے پہنتے تھے لیکن اچھے پہنتے تھے, صاف ستھرے پہنتے تھے, کسی کو پتہ نہیں لگتا تھا, اس کو بھی کلف لگی ہوتی تھی سوٹ کو, وہ بھی ٹی شرٹ یا شرٹ بڑی بہترین ہوتی تھی, وہ بھی جوگر ہم سلیکٹ کر کے لاتے تھے کہ یار یہ شوز پہننے ہیں تو کم از کم ہم ڈیسنٹ لگے. یہ ہمارے اختیار میں, نفاست ہمارے اختیار میں ہے, صفائی ستھرائی ہمارے اختیار میں, ڈیسنٹ ہونا, ایک صاف ستھرا ماحول ہونا ہمارے اختیار میں. مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے بعض اوقات میں کسی کے گھر بیٹھا ہوتا ہوں اور ان کے ڈرائنگ روم میں اس دن جو بیف پک رہا ہوتا ہے اس کی اسمیل آ رہی ہوتی ہے. میں ایک دفعہ ایک محترمہ بیٹھی ہوئی, بڑی میرے لیے قابل احترام تھی, وہ سامنے بیٹھی تھی, تو ان کا کوئی تھیسس تھا, میں چیک کر رہا, تو تھیسس میں نے پکڑا, پیاز کی اسمیل بڑی آ رہی تھی. تو میں نے انہیں کہا کہ یہ پیاز, تھیسس کا پیاز کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ تو انہوں نے کہا شاہ صاحب میں صبح پیاز کاٹ رہی تھی تو وہ میں ایسے ہی آ گئی. تو گزارش یہ ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے جو ہمارے مینرز, اخلاق ہے, اس کا بڑا اثر پڑتا ہے. دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے, میرے سرکار کی, آقا کی, آپ کی سنت میں یہ شامل تھا. آپ نفیس انسان تھے, آپ شائستہ تھے, آپ ہمبل تھے. ہم سنت کا یہ پہلو بھی تو دیکھیں نا, درگزر کا پہلو بھی تو دیکھیں, مہمان نوازی کا پہلو بھی تو دیکھیں. ہم جو ایک حیاداری تھی, مطلب آپ دیکھیں نا جتنی سیرت کی کتابیں ملتی ہیں, میرے حضور میں کتنی حیاداری تھی, یعنی آپ کے قدموں پہ ہم نثار, آپ حیاداری ختم تھی. ایسی حیاداری کی مثالیں نہیں ملتی کہ کس خوبصورت انداز سے کسی کو سکھا دیا, کس خوبصورت انداز سے پردہ پوشی کر دی ہے. ہماری ٹریجڈی دیکھیے, یہ پورا معاشرہ آپ کا دیندار ہونے کا دعویٰ کرتا ہے, تنقید کی انتہا ان میں, حسد کی انتہا ان میں, بغض کی, اور پھر طنز کی انتہا. آپ کو یہ آپ پروفیشنل لائف دیکھ لیجیے. ظاہر ہے آپ کے پاس اس طرح کے بہت سے کیسز آتے ہوں گے. اچھا شاہ صاحب, جب آپ نے انجینئرنگ کو خیر بات کہا تو پیرنٹس کی طرف سے کوئی ریئیکشن نہیں آیا؟ ظاہر ہے پیرنٹس کو تو ہوتا ہے. بڑا تنقید تھی, میں کہتا ہوں بڑا مشکل دور تھا. میری زندگی کے 2-3 ادوار بڑے مشکل ہیں. اس دور میں انجینئرنگ چھوڑنے والا دور بڑا مشکل ہے. ایک طرف پورا خاندان ہے. اس وقت میں سمیرا سوچیں جب ایڈمیشن نہیں ملتے تھے, جب صرف یو ای ٹی ہوتی تھی, یو ای ٹی لاہور, یو ای ٹی ٹیکسلا, یعنی اس وقت تو پرائیویٹ انجینئرنگ کی ڈگریز یونیورسٹیز اتنی کروا رہی ہیں. اور میرے زمانے میں میرا ایک اندازہ ہے, یو ای ٹی سے کیمیکل انجینئرز جو پاس آؤٹ ہوتے تھے, پورے پاکستان کی بات کروں کیمیکل انجینئرز کی, وہ تھے 200. آج کیمیکل انجینئر 2-2.5 ہزار بنتا ہے. تو آج کا زمانہ بڑا ڈفرینٹ ہو گیا. آپ پے کر کے, آپ 40-50 لاکھ روپے کی پے کر کے ڈگری لے لیتے ہیں. اس زمانے میں میرٹ پہ آنا, پھر پہلے سال مجھے یاد ہے میرے نمبر اچھے تھے تو میرا اسکالرشپ لگ گیا 1 سال کے لیے. یعنی میں کوئی نالائق اسٹوڈنٹ نہیں تھا, میں لائق اسٹوڈنٹ تھا. لیکن مجھے یہ پتا تھا کہ جس بس پہ میں سوار ہو گیا ہوں, آپ مثال لے لیجیے, ایک ایسی بس جس میں آپ سوار ہوئے ہیں وہ لش پش ہے, اس کے اندر بہترین میوزک لگا ہوا ہے, بہترین سیٹ آپ کو مل گئی ہے ڈرائیور کے ساتھ, لیکن وہاں نہیں جا رہی جہاں پر آپ کو جانا ہے. آپ اتر جائیں گے, آپ کھوتی ریڑھی پہ بیٹھ جائیں گے, لیکن بیٹھیں گے اس کھوتی ریڑھی پہ جس نے سمت کی طرف جانا. بالکل صحیح. یعنی کہ آپ کے فادر نے آپ کو کرٹیسزم تو انتہا, پھر اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ اچھا میں کیا لائن لی آپ نے؟ میرے پاس نا اس کرٹیسزم کے 2 حل تھے, جو ہر ایک سوچے تو 2 ہی حل ہوں گے. ایک تھا میں ان کے ساتھ کھیتا رہتا. کھیتا پنجابی کا ورڈ ہے, آپ جانتے ہیں, میرے سے باز نہیں آتا, پنجابی میں ٹپیکل استعمال کرتے ہیں. کہنا کہتے ہیں لڑنا, آرگیو کرنا, جھگڑنا. اور دوسرا طریقہ میرے پاس یہ تھا کہ میں چپ کر کے سر نیچے کروں اور اپنا کام شروع کروں. پڑھا میں رہا تھا ایف ایس سی سیکنڈ ایئر سے. آپ نے پھر دوسرا, میں سیکنڈ ایئر سے پڑھا رہا تھا, یعنی یہ میرے پڑھانے کا اگر سال دیکھوں تو 4تھا سال تھا, انجینئرنگ کا کہوں تو 3را سال تھا, یعنی میں تو سیکنڈ ایئر سے پڑھا رہا تھا. جو میرا سیکنڈ ایئر میں پڑھاتا تھا, جو میرا پہلا اسٹوڈنٹ تھا, خرم اس کا نام ہے, خرم شہزاد. خرم آج یونیورسٹی پنجاب میں پروفیسر ہے, اور وہ ڈاکٹر خرم شہزاد ہے ماشاءاللہ سے, کیمیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں پڑھا رہا ہے. یعنی آپ نے سیکنڈ ایئر سے پڑھانا شروع کر دیا تھا. اب جب 3rd ایئر میں انجینئرنگ کے پہنچا تو میرے پاس جو گھر میں بچے پڑھنے آتے تھے وہ تقریباً 500 تھے.
माशाल्लाह, वो तादाद बढ़ना शुरू होगी, मेला लग गया। और सुमेरा मैं इतना शाय था बताने में कि एक दफा मेरे घर के बाहर बड़ा वो साइकिलें और मोटरसाइकिल्स लगी हुई, तो मैं को गली में काम के लिए घर से बाहर निकला तो एक साहब ने पूछा कि इत्थे कौन पढ़ाता है, तो मैंने झूठ बोला मेरे वालिद साहब पढ़ाते हैं। मैं एडमिट करने को तैयार नहीं था कि मैं मतलब वो ये मानेगा नहीं कि एक 19-20 साल का लड़का जो है वो दिन में इतने ग्रुप्स पढ़ाता है और मैथ के इतने स्टूडेंट्स आते हैं उसके पास और ग्रुप पे ग्रुप चल रहा है। तो अल्लाह का एक ये भी करम हुआ कि तब से खुशहाली आ गई जिंदगी, सेल्फ डिपेंडेंट हो गए। मुझे बड़ी जल्दी एक बात समझ आई, ये बात मैं बड़ी अहम बात कहने लगा हूं, यानी मेरे सुनने वाले इसको तो कहीं लिख लें बात को। अगर आप किसी सफर को वक्त पे शुरू करते हैं फिर मंजिल भी वक्त पे आ जाती है। बिल्कुल सही, हमारा मसला वो भी लेट हो जाती है, हम सीधे पदरे होते हैं 35 साल की उम्र में। अब देखो ना, मतलब आज शादियों का जो ट्रेंड है वो मेल्स में 30 साल की उम्र में आ गई, लड़कियां 25-28 साल की उम्र में कर रही हैं। अच्छा, मेरा वो जमाना था जब मेरी शादी 24 साल की उम्र में, अच्छा सही, मतलब आई वाज वेरी यंग, मैं कमाने लग पड़ा 18-19 साल की उम्र में। मतलब मैं अपनी क्लास का कमाऊ स्टूडेंट था, कमाऊ क्लास फेलो था, जिसको प्लंटी डाली जाती थी तो आराम से भुगत लेता था, बदले जी बोतल पिला दे पिला देता था, खाना खिला दे मैं खिला देता था। वजह ये थी कि मैं खुशहाल था और खुशहाली की वजह सेल्फ डिपेंडेंट होना था, उसकी वजह खुददारी थी, उसकी वजह पढ़ाना था। अच्छा, अब ये जो जमाना था इसमें घर वालों के भी मुआशी चैलेंज थे। वालिद साहब की गवर्नमेंट जॉब थी, क्लरिकल जॉब थी, पार्ट टाइम वो हमारे कह लीजिए जब हम पैदा हुए तब से वो कर रहे थे। और मुझे याद है कि मेरी उम्र जब वो शायद कोई 21-22 साल होगी तब उन्होंने छोड़ी पार्ट टाइम की जॉब। तो मैं एक सपोर्टिव रोल में फादर के साथ आ गया कि जी मैं सपोर्ट करता हूँ कि अगर किसी की फी है मैं देने को तैयार हूँ, अगर कोई रोल है, अगर बहनों की शादी है मैं रोल प्ले करता हूँ। अल्लाह ने बड़ी बरकत डाली। मैंने ये देखा, आमतौर पे कहा जाता है, ऐसी कहानियां मिलती हैं कि जी बड़ा कुर्बानी दे तो वो रह जाता है, बाकी सारे निकल जाते हैं। सही कह रहे हैं आप, अक्सर देखा जाता है। मैंने देखा है सुमेरा, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहूंगा, मैं जितना सपोर्टिव अपनी फैमिली को, अपने दोस्तों को, अपने सर्कल में हूँ, अल्लाह ने मुझे उतना नवाजा। ये फलसफा ही गलत है कि आप कुर्बानी देते हैं आपको अजर नहीं मिलता, आपको अल्लाह उतना नवाजता है, ये हो नहीं सकता कि वो बांट रहा है और अल्लाह उसको देना। बिल्कुल सही, बड़ी जबरदस्त एक एग्जांपल है कि शाह साहब ने बड़ी सही बात की है। बहुत सारी फैमिलीज में हम देखते हैं कि जो बड़ा भाई या बड़ी बहन होती है वो अक्सर कुर्बानी देते हैं कि जी इन्होंने ही हमें पढ़ाया, बड़ा है, इसी ने हमें पढ़ाना है, इसी ने हमें सपोर्ट करना है, और वो खुद बेचारे जो है वो कहते हैं ना वो दीवार से लग के रह जाते हैं। बड़ा मज़ा आ रहा है, बड़ी इंस्पिरेशनल स्टोरी है। मुझे तो खुद जाहिर है एक जो के कुछ उतार चढ़ाव पे हमने बात की है, और अब हम उनकी ज़िंदगी के उस हिस्से के बारे में बात करेंगे जो कहते हैं ना कि इंसान की ज़िंदगी में रंग भर देता है, आपकी ज़िंदगी में एक बिल्कुल ही एक चेंज आ जाता है, एक तब्दीली आ जाती है। उस तब्दीली की बात करते हैं। शाह साहब, शादी किस एज में हुई आपकी? शादी मेरी 24 साल की उम्र में होगी जी। अच्छा। और कह लीजिए कि क्योंकि बच्चों में बड़ा बच्चा था, मेरे वालिदैन बड़े खुशकिस्मत हैं कि मेरा ख्याल 8 साल के दौरानिए में, टोटल 8 साल में हम 6 बहन भाई हैं माशाल्लाह से, हम सब की उन्होंने शादियां कर दी। अच्छा। माशाल्लाह सबके बच्चे हैं। अब मैं उनको देख के रश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको ऐसा ही नसीब दे कि वो अपने बच्चों की खुशियां देखते हैं। मतलब अब देखिए मेरे बच्चे बालिग होने लग पड़े हैं और जो छोटी पार्टी हैं वो भी साथ कुछड़ भी हैं, पंजाबी में कुछड़ कहते हैं। तो ये अल्लाह की बड़ी करम नवाजी है कि वो मेरे बुजुर्ग जो हैं, ये उनका एक बड़ा मैच्योर फैसला था। मैं मतलब बड़ा हैरान था कि ये वालिद साहब वालिदा ने कैसे सोचा, एक कम पढ़े लिखे गाँव से, क्लरिकल जॉब्स, थोड़े वसाइल में, तो ये उनका बड़ा विजडमफुल फैसला था कि बड़े राइट टाइम पे अपने बच्चों को एडजस्ट कर देना चाहिए। फिर इश्यूज भी आए, फिर उनको इश्यूज में उन आलनों में सेट करना चाहिए, उसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए कि अब अगर आप उस आलने को ही आप उंगल मारते रहे, उनको खराब करते रहे, तो अपने बच्चे सेटल नहीं होते। तो मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि मेरी वालिदा का रोल मेरी फैमिली के साथ, मेरी वालिदा का रिलेशन मेरी बीवी के साथ, मेरी वालिदा का रिलेशन, यानी जिस तरह मैं रोज सुमेरा अपने माँ बाप के पास जाके बैठता हूँ, मेरे बच्चों की तमन्ना होती है, वो लड़ते हैं कि आप दादों के पास ले जाएं। और वो मुझे कल रात याद आ रहा है कि जब मेरा बड़ा बेटा, तो वो जैसे मैं वो गोद में जाके सर रख के बैठ जाता था, आज वो बैठ जाता है दादों के साथ। तो ये कितनी बड़ी अल्लाह की अनायत और करम होता है। तो शादी जब आपकी हुई तो आप बरसर रोजगार थे, जॉब? मैं जैसा बता चुका कि मैंने 18-19 साल की उम्र से पढ़ाना शुरू किया। पढ़ाते थे? तो पढ़ाता था, मेरे पास तब तो एक इदारा बन चुका था, एक एकेडमी का फॉर्मेट पे था। और अगर आप परमिशन देंगे आपके इस प्रोग्राम में वो तस्वीरें सारी ऐड करवा दें, ये बड़ी अच्छी एडिशन हो सकती है, पुरानी नई तस्वीरें ऐड होकर मुंफरिद हो जाएगा प्रोग्राम। तो वो कह लीजिए कि
وہ سارا جو دور تھا میرے پڑھانے کا تھا, میں ایک پرنسپل کی حیثیت سے اکیڈمی اور اسکول کو دیکھ رہا تھا. آج اس کی ایک ماڈرن شکل میں ہم بیٹھے ہیں. وہ جو انسٹیٹیوشن تھا اس کی ایک ماڈرن شکل یہ ہے, وہ آج بھی موجود ہے. آج بھی وہاں 1000 بچے پڑھ رہے ہیں اور اس کو میری ٹیم دیکھ رہی ہے. تقریباً 70 لوگ وہاں کام کرتے ہیں. میری فیملی کے 2 جو میرے بہن بھائی ہیں اس کو رن کر رہے ہیں, چھوٹی بہن اور ایک بھائی اس کو دیکھ رہے ہیں. زبردست ماشاء اللہ. یعنی کہ آپ نے اپنے ساتھ ساتھ اپنے بہن بھائی جو تھے ان کو بھی اس میں ایڈ کیا. مسز کے بارے میں بتائیے, فیملی سے ہیں, آؤٹ آف فیملی ہیں, شادی کا ایکسپیرینس کیسا رہا آپ کو, زندگی میں چینج کیسا لگا آپ کو؟ تھوڑی سی رنگینی ہمارے ساتھ ڈسکس کیجیے نا آپ. رنگینی تو شروع سے چل رہی ہے, یعنی اس پروگرام میں تو نہیں, یہ جو کلرز ہیں نا لائف کے جو شادی کے بعد آتے ہیں وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہوتے ہیں. میرا بس نہیں چل رہا, میں ڈھولکی لاؤں اور بجانا شروع کر دوں. نہیں, یہ تو اس وقت فیلنگ ہوگی نا, اب تو چینج ہوں گی. اچھا اب دیکھیے, اب گزارش ایسے ہے کہ وہ سارا زمانہ میں اگر یاد کروں تو میں بڑا خوش قسمت ہوں کہ اللہ نے, میں خاندان کا پہلا بچہ تھا جس کی شادی خاندان سے باہر ہوئی. اچھا. یعنی میرے سے پہلے میرے تمام, کیونکہ ہم گاؤں سے بلانگ کرتے ہیں تو میرے جو چچا ہیں میرے مطلب یہ دادکا سائڈ پہ, وہ سب کی ہم شادیاں جو گاؤں میں ہوئی اور فیملی میں ہوئی, یعنی دور پار میں لیکن رشتہ داروں میں ہوئی. تو میں پہلا بچہ تھا جس کی شادی لاہور میں ہوئی اور شہر میں ہوئی. اس کی کیا ریزن تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو میرے ٹائم پہ ہم سب یہ انڈرسٹینڈ کر چکے تھے کہ اب ہم لاہور کے ہیں, ہم نے پیچھے نہیں جانا, پیچھے کچھ نہیں ہے, تعلیم نہیں ہے. مطلب یہ تو نہیں میں کہہ سکتا ہم نہیں گئے, گاہے بگاہے خوشی غمی میں گاؤں جانا پڑتا ہے. کم از کم میری ذات تک تو گاؤں کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے, لیکن میری جو آنے والی نسل ہے, میرے بچے, ان کا شاید میرا بیٹا زندگی میں 1 بار گیا ہوگا گاؤں, یا 2 بار گیا ہوگا. اس کی ریزن یہ بھی ہے نا کہ آپ کے پیرنٹس ادھر ہیں. ہو سکتا اگر آپ کے پیرنٹس ادھر ہوتے تو شاید پھر آپ کی زیادہ اسٹرانگ بانڈنگ ہوتی. یہ ڈیسائیڈ کر چکے تھے بڑے بزرگ سارے کہ اب ہم شہر میں. تو اگر ہم پیچھے کی طرف جائیں گے تو میں کرٹیسائز نہیں کرتا کہ پیچھے پرابلمز بہت زیادہ ہیں, لیکن آگے جانے کے لیے پھر فیصلے بھی آگے والے ہونے چاہیے. آپ کو ڈیسیژن ایسے کرنے چاہیے جو آگے والے وقت کو دیکھ سکیں. تو مجھے یاد ہے کہ میری شادی لاہور میں ہو گئی. میری مسز جو ہیں وہ اس کی ساری کہہ لیجیے ایجوکیشن اور جم پل پنجابی میں کہتے ہیں, وہ سارا لاہور کا تھا. مزے کی بات ہے کہ ہم اکٹھے ریڈیو کر رہے ہیں, میرا گیسٹ ڈراپ ہو گیا تو میں اپنی مسز کو میں نے ریکویسٹ کی کہ آپ گیسٹ بن جائیں. تو میں نے اس میں اناؤنس نہیں کیا کہ میری مسز ہے, تو میں انہیں کا انٹرویو لے رہا تھا. بڑی پرانی بات ہے, میرا خیال اس بات کو 8-10 سال گزر کے. تو میری کچھ اسٹوڈنٹس تھیں جو یونیورسٹی پنجاب میں پڑھتی تھیں, اب ماشاءاللہ ساری کی ساری اس میں سے کچھ سول سرونٹس بن چکی ہیں اور کچھ یونیورسٹی میں پڑھا رہی ہیں, ایک کالج میں پڑھا رہی ہیں. تو وہ سن رہی تھیں, یعنی وہ یونیورسٹی بیٹھ کے ریڈیو سن رہی تھیں, میں چیمبر سے ریڈیو کر رہا تھا. تو آخر میں ہم نے بتایا کہ ہم میاں بیوی ہیں اور یہ میری مسز ہیں. تو بعد میں ان بچیوں کی کالز آئیں تو انہوں نے کہا جی سر آپ کی شادی شہر میں ہوئی ہے. تو میں نے کہا آپ کو کیسے پتا؟ ہم نے یہ ڈسکس ہی نہیں کیا. تو انہوں نے کہا جی بھابھی کا رے اڑتا ہے, یہ لوڑی ہے. صحیح بات ہے. تو یہ کہہ لیجئے کہ وہ ایک ایسا زمانہ سارا, اور کام سے میری بڑی محبت شروع سے رہی ہے. مجھے آج بھی یاد ہے میری بیگم شروع سے میرے سے گلا کرتی رہی اور کبھی ہیں بھی کہ یار آپ کی پہلی شادی تو کام سے ہوئی ہے. مجھے آج بھی یاد ہے پرانا وقت کے جب وہ ایک رسم ہوتی مکلاوا جس کو کہتے ہیں, تو جب وہ ہماری گاڑی کہہ لیں واپس ہم آ رہے اور گھر جانا تھا, مکلاوے سے واپس آ رہے تو رستے میں اکیڈمی آ گئی. تو میں نے ریکویسٹ کی کہ مجھے یہاں اتار دیں, میرا لیکچر ہے. تو آپ سوچیں کہ کیسا دولہا جو اپنا سامان سمون وہ اتار کے کلا شیروانی اتار کے اور فوری طور پہ پڑھانا شروع کر دیں. یہ اللہ کا شکر, کمٹمنٹ ہوتی ہے نا آپ کی ورڈز یور کام. اور اچھا مسز نے, جیسے آپ, ہم ابھی بیٹھے آپ کے آفس میں ڈسکس کر رہے تھے کہ ماشاءاللہ آپ کے گھر میں وزٹرز بہت زیادہ آنا جانا یوں, تو مسز کی کوپریشن کس حد تک رہی ہے آپ کے ساتھ؟ ہمیشہ رہی ہے. میں سچی بات بتاؤں, اس کی میں جو اس کی قربانی ہے میرے سے شاید زیادہ. میں کبھی سمیرا یہاں نہ ہوتا, یہ کبھی یہ کامیابی نہ ہوتی. اگر دعائیں ہیں ماں باپ کی ہیں, گائیڈنس ہے ماں باپ کی ہے, تربیت ہے ماں باپ کی ہے, لیکن اگر میں ساتھ کھڑے ہو کے قربانی دینے کی بات کروں تو بیگم کی بڑا اس نے سیکریفائس کیا, کیونکہ بچے پالنے تھے, سنبھالنا تھا, ساتھ چلنا تھا. پھر میری سپیڈ بہت تیز تھی. یہ میرے ساتھ جو بچے ٹیم کام کرتی ہے, اب ان کا انٹرویو لو تو یہ تنگ آئے ہوتے ہیں میرے سے کئی دفعہ. یعنی ان سے میری محبت بھی بڑی ہے, میرے بیٹوں کی طرح, چھوٹے بھائیوں کی طرح میرے ساتھ ہوتے ہیں, لیکن سم ٹائم یہ میری سپیڈ کو میچ نہیں کرتے. تو میری زندگی میں میرا یہ مزاج رہا ہے کہ میں اپنی خاص سرٹن سپیڈ کو مینٹین رکھا, میں خوشی میں, غم میں, بخار میں, چیلنج میں. یعنی آپ کو لگ رہا ہوگا میں یہ پہلا انٹرویو دے رہا ہوں, لیکن میں نے آپ کو آف کیمرہ بتایا کہ میرا چوتھا پانچواں آج کے دن کا انٹرویو ہے, کیونکہ آج ہم نے رکھے انٹرویوز تھے. تو یہ اللہ کا احسان ہے کہ میری انرجی, میری سپیڈ کے ساتھ پھر بچوں کو پالنا. پھر ہم دونوں نے بڑا شروع میں ڈیسائیڈ کر لیا کہ جب تک بچے تھوڑے سے سیلف ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے, وہ پروفیشنلی نہ,
یہ بڑا مشکل کام تھا. ایک لائق لڑکی جس کا سمن آباد کالج سے سائیکالوجی میں گریجویشن ہے, جس کا گولڈ میڈل ہے اس میں, اس کا ٹاپ ہے سائیکالوجی میں, اور وہ ڈیسائیڈ کرے کہ نہیں میں قربانی دیتی ہوں, آپ کام کریں. تو وہ اب انشاءاللہ آنے والے دنوں میں سالوں میں پلان کر رہے ہیں کہ پروفیشنل لائف میں بھی کہیں نہ کہیں وہ میرے ساتھ وومن ونگ کو دیکھیں اور ان چیزوں میں ان ہو جائیں. ایگزیکٹلی, ماشاء اللہ آپ کا اپنا اتنا اچھا سرکل ہے, کہیں بھی اس کو ہینڈل کر سکتی ہیں. اچھا ایک بات یہ شاہ صاحب, آپ کو ایک ٹیچر جو ہے وہ ہمیشہ ایک موٹیویشنل اسپیکر ہوتا ہے, آپ کو موٹیویٹ کرتا ہے, لیکن آپ کو کب لگا کہ آپ نے یا آپ کا فرسٹ لیکچر یا کوئی ایسی چیز جس سے بالکل ہی لائف ٹرن ہو کے تو یہاں پر آ گئی, کب آپ کو یہ؟ اچھا یہ ساتھ ساتھ تیاری ہو رہی تھی. اچھا یہ بھی ایک پورا ایک لیسن ہے, ایک پورا میں بورڈ پہ ڈرا کر سکتا ہوں, سمجھا سکتا ہوں کہ بعض اوقات آپ ایک کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ جو کام کر رہے ہوتے ہیں اس سے چار چیزیں ویسے بھی تیار ہو رہی ہوتی ہیں, بالکل ہمیں پتہ نہیں لگ رہا ہوتا. یہ قدرت آپ کو ایک کام کرواتے ہوئے کیا کیا پریپریشن آپ سے کروا رہی ہے. میں مثال آپ کو دیتا ہوں, بڑی مزے کی مثال. میں نے ادارہ جب بنایا اکیڈمی اور اسکول, مطلب میں جب سب خود کرتا رہا 6 سال سے, تو میں نے اس کو ٹیم میری دیکھ رہی ہے, لیکن مجھے ہیومن ریسورس کے مختلف ایکسپیرینس ہوئے ہیں, ہائر کے, فائر کے, ٹیم کیسے چلانی ہے, آپ کا جو ورکنگ سٹاف ہے کیسا ہونا چاہیے, آپ کے ٹی سرونگ کیسے بچے ہونے چاہیے, آپ کے گارڈز کیسے ہونے چاہیے, آپ کے مینیجرز کیسے ہونے چاہیے, یہ پوری ٹیم کی ہرارکیز میں نے سمجھی. حالانکہ اکیڈمی اور اسکول تھا. اب مزے کی بات ہے کہ وہاں سے مجھے ایچ آر کی سمجھ آئی. آج میں جو اداروں میں ایچ آر پالیسیز سمجھاتا ہوں اور بنا کے دیتا ہوں, یا میں ایچ آر آڈٹ کر دیتا ہوں, یا میں ان کو ایڈوائز کرتا ہوں بڑے بڑے گروپس کو, وہ میری چھوٹی سی لیبارٹری کا تجربہ تھا. اگر میں نے وہاں وہ تجربہ نہ کیا ہوتا, وہاں نہ سمجھا ہوتا, تو میں کبھی بھی یہ نہیں کر سکتا. دوسری مثال لیجیے, ٹی وی. اس وقت ہم ٹی وی آن اسکرین ہے, اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں. میں اگر پڑھانے کی پریکٹس اچھی نہ کرتا اور اس میں ورسٹائل نہ, میں کوشچنز نہ لیتا, میں بڑا خوش قسمت استاد ہوں. مجھے ایسے شاگرد ملے جو سوال کرتے تھے, جو میری مت مارتے تھے, مجھے تیاری کرنی پڑتی تھی. آپ دیکھیں میں نے کبھی کوشچن کو میں نے وہ نہیں کروایا کہ جی اس کو نکال دیں, میں نہیں کبھی بھی کرتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو میرا کم از کم ممکنہ نالج ہے میں بتا دوں, اور جو میں نہیں جانتا سمیرا, بینگ ایک گڈ اسپیکر, ایک استاد, میں معذرت کر دوں کہ میں نہیں جانتا. تو گزارش یہ ہے کہ یہ ساری پریکٹس تھی کوشچن آنسر کی, یہ کلاس روم میں نہ ہوتی تو آج ٹی وی پہ بھی نہیں ہونی تھی. بالکل صحیح. لٹریچر سے بھی آپ کا خاصا لگاؤ ہے, کس کس کو پڑھ رکھا ہے اور پڑھ رہے ہیں آج کل؟ دیکھیں میں اگین گڈ لک, میں گڈ لک اس لیے کہتا ہوں کہ میرا اس میں کمال کوئی نہیں ہے. چھوٹی عمر سے ہم کتابیں پڑھنے لگ پڑے, بڑی تھوڑی عمر تھی میری, مجھے یاد ہے آئی واز ویری ینگ, تو ہمارے علاقے میں ٹاؤن میں ایک روپیہ لائبریری تھی. ابا کی عمر میں آنا لائبریری تھی, میری عمر میں حالات ذرا بدل چکے تھے, 1 روپیہ لائبریری تھی. اور وہ اس لائبریری کو جو صاحب چلاتے تھے, مجھے آج بھی نام ہے, میرے سے زیادہ عمر بڑی نہیں ان کی ہوگی, علی نام تھا ان کا. تو علی صاحب کی لائبریری پہ میں جاتا تھا, مجھے کسی نے جوائن کروا دیا, وہ یکمشت میں نے 500 روپے جمع کروایا, اس کے بعد 1 روپیہ پر ڈے پہ کتاب مل جاتی تھی, اور میں 1 روپے پہ وہ کتاب لے آتا تھا. اچھا کچھ عرصے کے بعد ایک دن ایسا ہوا کہ اب میں نے 1 روپیہ بچانا ہوتا تھا اپنا, حالات اچھے نہیں تھے, تو میں اس 1 روپیہ بچانے کے لیے اسپیڈ سے پڑھ لیتا تھا. اچھا اللہ نے کیا کیا, وہ 1 روپیہ بچانے کے چکر میں میری اسپیڈ ریڈنگ کر دی. کہاں پر لوگ کتاب ختم کرتے ہیں بڑی دیر میں, میری زندگی کی کئی ایسی کتابیں ہیں جو صرف لاہور سے کراچی کی فلائٹ میں نے ختم کر دی, یا یو کے جاتے ہوئے 8 گھنٹے کی فلائٹ ہے, میری کتاب ختم ہو گئی ہے. اس کی وجہ وہ اسپیڈ ریڈنگ تھی. تو علی صاحب نے مجھے ایک دن بلا کے کہا کہ جی آپ کو لگتا ہے کتاب لیتے ہیں پڑھتے نہیں ہیں, کیونکہ ایک دن میں واپس آ جاتی. تو میں نے انہیں کہا جی یہ جو میں نے کل کتاب لی تھی اس کا صفحہ نمبر یہ نکال لینا, اس پہ یہ لکھا ہوا ہے, پھر یہ نکالیں, اس پہ یہ لکھا ہوا, اس پہ یہ لکھا ہوا, اس پہ یہ لکھا ہوا. اس نے سمیرا میری فیس معاف کر دی. وہ اگر اس کو سن رہا ہوگا تو میں اس کو دعا دوں گا, وہ ایسا مہربان تھا. اس نے کہا جی اس لائبریری سے آپ کوئی بھی کتاب لیں, آپ کو پیسے نہیں دینے پڑیں. پھر یہ میرا یہ شوق آنے والے دنوں میں بڑھا, اور میری زندگی کا وہ ایک واقعہ بڑا مشہور ہے جس کو میں نے کوٹ کیا. ایک دفعہ والد صاحب نے مجھے پیسے دیے 1200 روپیہ کہ جاؤ انارکلی سے, عید آنے والی تھی تو کپڑے خرید لو. اب یہ وہ زمانہ ہے کہ اس کو اگر کوئی سن رہا ہے تو وہ جانتا ہے 250 روپے کی جینس کی پینٹ آ جاتی تھی, 200-300 روپے کی شرٹ آ جاتی تھی, اور وہ بیلٹوں کی پوری ایک مارکیٹ ہے ڈلوزی کے بعد, وہاں سے ہم کو 100 روپے کی بیلٹ خرید لیتے تھے. تو میں کو تقریباً 2 پینٹیں 1-2 شرٹیں وہاں سے خریدنے کے لیے چلا گیا. خدا کا کرنا کیا ہوا, انہی ڈیز میں انسپائر تھا واصف علی واسف سے. وہاں پر ڈلوزی سے پہلے باہر کتابوں کے کچھ سٹالز تھے, ایک جگہ پہ واصف صاحب کی کتابیں لگی. میں نے اسے کہا جی مجھے کتنا ڈسکاؤنٹ ملے گا, اس نے کہا 30%. میں نے 1200 روپے کی عید کی شاپنگ نہیں کی, میں نے وہ کتابوں کا پلندہ اٹھایا, موٹر سائیکل پہ رکھا اور گھر آ گیا. کیا جھاڑے پڑی, کیا میری کلاس ہوئی, کس چکر میں. اچھا وہ کہہ رہے تھے کس چکر میں پڑھ گئے ہو, کیونکہ یہ چکر یہ تھا کہ یہ کتابیں جو میں لے کر آیا تھا میں رات گئے تک پڑھتا تھا. اب
دیکھیں نا ابا جی اٹھ کے پانی پینے لگے ہیں تو 2:30 بجے بڑا اٹھے ہے, دماغ ٹھیک ہے, کہڑے چکر چ پہ گئے. اور ان کتابوں سے مجھے ایک پورا گداز ملا, میں اسے کہوں تو فیض ملا, ایک دل کی نرمی ملی, اور ایک ایسا استاد جس کو میں فزیکلی نہیں مل سکا, میری ملاقات اس سے نہیں ہے, لیکن میں انسپائر ہو گیا ان کے افکار سے, ان کے کلام سے. اچھا, جب بھی آپ کسی کی اچھی باتیں سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو آپ کا دل کرتا ہے اس کو جا کے ملیں, اصل میں بھی ویسا ہے کہ نہیں ہے. تو میں ان کو مل تو نہیں سکا, پھر میں نے ڈھونڈنا شروع کیا جو ان سے ملے ہوئے, ان کو ملوں. تو مجھے پتہ لگا کہ واصف صاحب کلام کتاب سے بھی زیادہ بڑے انسان تھے. کیا پریکٹیکل انسان تھے, کیا شاندار بھائی تھے, کیا شاندار دوست تھے, کیا شاندار استاد تھے, کیا ان کی محبت اور احترام کرنے کا انداز تھا, کیا سیوا کرنے کا انداز تھا. تو مجھے پتہ لگا کہ جب بھی آپ صاحب کردار ہوتے ہیں اللہ آپ کو صاحب علم خود ہی بنا دیتا ہے. یہ بڑا ایک کمال کا فارمولا ہے کہ آپ صاحب کردار ہو جائیں, علم آپ پہ ویسے ہی وارد ہو جاتا ہے. ہم علم اکٹھا کرتے رہتے ہیں, ڈگریاں اکٹھی کرتی ہیں, لیکن کردار پیدا نہیں کرتے. تو آپ میں کردار بڑے. ٹی وی ٹوڈے پر میں ہوں شعیب ہاشمی, خبر سب سے پہلے. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. بریک کے بعد حاضر ہے جناب. بریک سے جانے سے پہلے شاہ صاحب نے خود ہی کہہ دیا کہ بچوں کی بات تو کی نہیں, تو بچوں کے بغیر ویسے بھی زندگی ادھوری ہے ہماری. شاہ صاحب, بچے ماشاءاللہ آپ کے کتنے ہیں؟ میرے 4 بچے ہیں جی. اچھا, ماشاءاللہ. میرا بڑا بیٹا جو ہے وہ گریڈ 8 میں ہے, 8ویں کلاس میں ہے, چھوٹا گریڈ 5 میں ہے, بیٹی 1 کلاس میں ہے, اور سب سے چھوٹا کچھڑ ہے. لیکن پھر میں پنجابی بول گیا ہوں. کچھڑ اس کو کہتے ہیں, آپ اردو سوئنگ گلا کرتے ہیں, یا آپ نے کیا کہہ دیا, کچھڑ اس کو کہتے ہیں جو ایسے کر کے اٹھایا جاتا ہے, جو یعنی مونڈے پہ بٹھایا جا سکتا ہے, جو ایسے اٹھایا جا سکتا ہے, جس کو جو پکڑ کے آپ ایسے کھیل سکتے ہیں, اس کو ککلیاں کر سکتے ہیں آپ. تو یہ 4 اللہ کا کرم, اللہ تعالیٰ نے مجھے مطلب 3 صاحبزادے اور ایک بیٹی مجھے عنایت فرمائی. تو میں یہ بھی رول بڑا امپورٹنٹ ہے, جو فادر والا رول ہے. میں یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں, ان کو کیسے ٹائم دیتے ہیں؟ مسز کے تو بیچاری کی انہوں نے کمپرومائز کر لیا, آپ کے ساتھ قربانیاں بھی دی, لیکن بچوں کا جو ایلیمنٹ ہے اس کو مس نہیں کیا جا سکتا. اچھا دیکھیں, میں ایک ایولیوشن کے پروسیس سے گزرا ہوں. ابتدا پہ بڑی قربانی تھی, اب بھی ہے. میرے والدین کی, میرے مسز کی والدین کی بڑی سپورٹ کی, ان کو پالنے میں, ان کو نرچر کرنے میں بڑا ٹائم دیا. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, ان بزرگوں کو. ان کا رول میں کہتا ہوں, ہم ان کا دینا نہیں دے سکتے کہ انہوں نے کتنا سنبھالا بچوں کو اور کتنا سیوا کی ان بچوں کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کہہ لیجیے میرا رول ہے, میں وقت کے ساتھ ساتھ مجھے سمجھ آئی کہ فیملی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. یہ جب تک آپ کو کچھ آپ فیس نہ کریں پرابلمز ہوتے ہیں, مطلب آپ اچانک سوچتے ہیں یار یہ تے جوان ہو گئے تھے, پوچھنے بھی نہیں منو, پھر آپ اٹیچ کرتے ہیں, پھر آپ رول ماڈل بننے کی بات کرتے ہیں. تو میں اپنے بچوں کا نہ ٹرینر ہوں, نہ اسپیکر ہوں, نہ میں لیکچرار ہوں, نہ موٹیویشن اسپیکر ہوں. میں ان کا فادر ہوں, ہمبل سرونٹ, ہمبل فادر, جو روز ان کے ساتھ گپ لگاتا ہے, جو روز ان کے ساتھ کھیلتا ہے, جو روز ان کے ساتھ کہیں آئس کریم کھانے چلا جاتا ہے, روز ان کے ساتھ تھوڑی دیر ڈرائیو کر لیتا ہے, روز ان کے ساتھ بیٹھتا ہے, یعنی کہ اپنے حصے کا ٹائم آپ میں سمجھتا ہوں یہ بڑا امپورٹنٹ رول ہے. آپ اپنے بچوں کو سمجھنا نہ چھوڑیں, ہم سمجھانا نہیں چھوڑتے. لیکچر دے کے بندے دا پتر بن جا, یہ بندے کا پتر بناتے بناتے باندر کا پتر بنا لیتے ہیں. یہ بڑا خطرناک ایک کام ہے. ہم کیوں نہ اپنے بچوں کو سنیں, ان کو انڈرسٹینڈ کریں, ان کے ذرا ان کے خواب دیکھیں, ان کو دیکھیں وہ کیسے بنتے ہیں, وہ کیسے سنورتے ہیں, وہ کیسے, مطلب میں اپنی بیٹی کا فوٹوگرافر بنا ہوتا ہوں, مجھے اتنا اچھا لگتا ہے, میں پورا شوٹ کرتا ہوں کہ جی کیمرہ مین حاضر ہے, حکم کیجئے. وہ آپ جب اپنے بچوں کی سیوا کرتے ہیں, یار یہ ان کی یادیں, ان کو ایک اچھا ماضی دیجئے, کبھی یار کو یاد کریں, وہ کبھی آپ کی زندگی میں, آپ کے بڑھاپے پہ, آپ کے جانے کے بعد آپ کی قبر پہ کھڑے ہو کے وہ کہیں یار کیا شفیق باپ تھا. آپ کو ایک اور سمیرا بڑی گہری بات, پھر بڑی مشکل بات ہے جس کو میں کہوں گا سمجھنے والے میری عمر کے لوگ کاپیوں پہ لکھ لیں. ایک بات یاد رکھیے گا, انسان کی یہ بدقسمتی ہے, انسان کو بڑی چیزوں کی اہمیت بڑی دیر بعد سمجھ آتی ہے. یہ ٹھنڈی مٹی کی قبروں پہ سمجھ آتا ہے. میرا یہ دفتر ہے نا, 2 کوٹھی چھوڑ کے قبرستان ہے, رضا بلاک کا. یار میں شبرات پہ, عید پہ, 9 محرم کو کئی دن آتے ہیں, میں لوگوں کی گاڑیاں دیکھتا ہوں یار رکی ہوئی, میں ان کو ایسے قبروں پہ کھڑے دیکھتا ہوں, وہ رو رہے ہوتے ہیں, پھول خرید رہے ہوتے ہیں. یار قبر والی بیبے بات نہیں کرتی, قبر والا ابا بات نہیں کرتا. پھر پتہ لگتا ہے یار یہ کتنی بڑی بیبے کی
जो दुआ है, यहाँ अब्बा की जफ्फी क्या होती है, यहाँ मेरा पुत्र, मेरा चन, मेरा शहजादा, तनु अल्लाह जान दे रंगला, ये आवाज कितनी इंपॉर्टेंट होती है। ये अक्सर जब समझ आती है ना तो ये मिस हो चुकी देर हो है, चुकी ये गवाच गए होते हैं, ये हमने खो दिए होते हैं। फिर हम ना सटपटाते हैं, फिर कोई पासा ढूंढते हैं, कोई कोना ढूंढते हैं, फिर हमें समझ नहीं आती कि यार मैं कहाँ जाऊं। मैं आपको जुमला ये दूसरा दे दूं, दुनिया में बेहतरीन मुर्शिद बाप होता है। बिल्कुल ऐसा। यार दुनिया का कोई मखदूम, कोई बाबा, कोई गुरु, कोई उस्ताद, कोई पीर वो दुआ नहीं कर सकता जो बेबे कर सकता, जो अब्बा कर सकता है। हम इनको छोड़ देते हैं, हम इनको भूल जाते हैं, अपनी जिंदगी में गुम हो जाते हैं। और मैंने जितना सुमेरा रियलाइज किया है, मैंने दूसरों की कहानियों से रियलाइज किया। मुझे शुक्र है कि अल्लाह ताला मुझे इस कर्ब से बचाए। शाह साहब, दूसरों की स्टोरियां सुनते सुनते कभी कोई ऐसा एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए जब आप भी, वो कहते हैं ना, हिल के रह जाता है बंदा। बड़ी दफा होता है ऐसे। देखिए ना जी, आप मतलब किसी दिल की बुझा के आग वासिफ, मैं अपनी आग में जलता रहा। आप किसी की तो आग बुझा लेते हैं, लेकिन सम टाइम आप अपने अंदर वो कर्ब ले लेते हैं। यही बात मैं पूछना चाह हमारा रही हूं, प्रोफेशन बड़ा टफ है, लगता नहीं है। जी, काउंसलिंग का, कोचिंग का, गाइड करने का। देखिए आपके सामने बैठा अपना दुख बयान करता है, अपनी तकलीफ बयान करता है, अपनी अजियत बयान करता है, जो टॉर्चर वो फेस कर रहा होता है बयान करता है। आप उसके जख्मों पे वो लगाते हैं, मरहम लगाते हैं, आप सुनते हैं, सम टाइम उसका दुख आप में चला जाता है। शाह साहब, सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, मैं आपसे यही शेयर करना चाहूँगी। ये जब ज़ैनब वाला वाक़या हुआ था लास्ट डेज कसूर में, तो वो उसके पेरेंट्स आए, ज़ाहिर उम्रे पे गए हुए थे, तो वो सिर्फ उसी वक्त पहुँचे जब उसका जनाजा होने वाला था। और मैं उसको कवर करी थी, मेरा को एंकर भी था। तो जब मेरे प्रोड्यूसर ने मुझे कहा कि सवाल करें, आपके साथ रिपोर्टर लाइन पे है, तो आई कुडंट स्पीक एट दैट टाइम ना। तो आप इसको किस तरह से कवर करते हैं? अपने आप को, लोगों की सारी टेंशनें आप दूर कर देते हैं, तो आप अपने आप को, क्या तरीका है आपके पास ऐसा कि आप अपने आप को खुशहाल रखते हैं, लाइट अपने आप को रखते हैं, हैवी नहीं कर लेते सारी डिप्रेशन से? आपको, मुझे, सहाफी को, कैमरामैन को, पुलिस वाले को, जो कहीं ना कहीं पब्लिक के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, उसे समझ जाना चाहिए कि हम लोग हसास हो चुके होते हैं। ऐसा ही है। चंद दिन पहले, हालांकि लोग कहते हैं कि आप सख्त दिल हो जाना चाहिए आपको, लेकिन एहसास होते हैं। मैं फनकार की बात करूं, मैं अदीब की बात करूं, मैं शायर की बात करूं, इन कैमरों ने क्या नहीं देखा होगा, कैमरामैन ने क्या नहीं देखा होगा, आपने क्या नहीं देखा होगा। यानी हमें क्या क्या अजियत और क्या क्या तकलीफ देखनी पड़ती है, और फिर उसको डंप करना पड़ता है, अपने अंदर कहीं रखना पड़ता है। मैं तो इसको, मैं बताऊं कि मैं इसको कैसे करता हूं। मैं जाए नमाज बिछा लेता हूं, मैं सजदा करता हूं, मैं रो लेता हूं, मैं रब से बात कर देता हूं, मैं अकेला बैठ लेता हूं, मैं दुआ करता हूं। सम टाइम किसी की बेबसी देख के आपके पास दुआ के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होती। चंद दिन पहले आप ज़ैनब की बात कर रहे थे, चंद दिन पहले ज़ैनब के फादर मुझे मिलने आए हुए थे। मेरी कई दफा उनसे मुलाकात रही। वो उस दिन की जो पिक्चर थी, हमारे यहाँ पर ऑफिशियल जो भी कोई ऐसा प्रोफाइल, कोई भी अहम बंदा होता है, तो हम इसकी पिक्चर लगा के ब्लॉग लिखते हैं। तो मैं ब्लॉग नहीं लिखवा सका। जो हालत आपकी थी, मेरे पास अल्फाज नहीं थे, मेरे पास जुमले नहीं थे। जब आप इस सोसाइटी की तलखियों को जानते हैं, आपको पता लगता है इंसानों में कितने भेड़िए छुपे हुए हैं, कितने सफाक लोग छुपे हुए हैं, कितने ऐसे लोग छुपे हुए हैं जो सोसाइटी को किस तरह से डैमेज कर रहे हैं। तो फिर आप एहतियात पे चले जाते हैं। फिर अगर ईमान ना हो तो मैं कहता हूँ आप इस कर्ब से पागल हो जाए। अगर अल्लाह पे भरोसा ना हो तो आप नॉर्मल नहीं रह सकते। बिल्कुल शाह साहब, हम भी थोड़ा अपने प्रोग्राम को लाइट कर लें, क्योंकि हम भी थोड़ा बहुत ज्यादा जज्बाती हो गए। तो चले गए। म्यूजिक पसंद है आपको? आरफाना कलाम पसंद है, अताउल्ला ईसा खेलवी पसंद है। वाह, सराइकी समझ लेते हैं। मैं बड़ा, अल्लाह ने ना मुझे लैंग्वेज की बड़ी समझ दी है। मुझे पुरानी ठेठ पंजाबी जो वारिस शाह की है वो भी समझ आ जाती है। तो हमें कुछ सुनाए ना। यानी मैं सिंगर तो अच्छा नहीं कोई बात नहीं, सिंगर तो मैं कभी अताउल्ला का सुनाए गाना। अब मुझे वो पूरा बाजा चाहिए, कुछ नहीं होता। मैं कैसे वो चेहरा आप समझे बाजा बज रहा है, वो लाले को सूट करता है। हम लाले के कौन सा गाना पसंद है उनका आपको? मतलब बेशुमार है। वो कमीज तेरी काली तो हमारे बड़ों ने सुना तब, मतलब वो अब देखे ना, उस जमाने में कमीज तेरी काली थी। अब जो है वो मतलब वो चिट्टा जोड़ा आ गया। काला चोला काला चोला नहीं, चिट्टा चोला। काला भी है, उससे पहले काला चोला, अब चिट्टा चोला हो गया। चिट्टा चोला हो गया। यानी ये जमाने में देखें सारी तब्दीलियां। आरिफाना कलाम में किसको सुनते हैं? आबिदा परवीन। जबरदस्त। कोई भी हो, ए.आर. रहमान मुझे बड़ा पसंद है। क्या बात है। अरिजीत सिंह मुझे बड़ा पसंद है। जबरदस्त। यानी मैं समझता हूँ जो म्यूजिक होता है, आर्ट होता है, लिटरेचर होता है, उसका कोई बॉर्डर नहीं होता। ये जुमला बड़ा अहम है, ये बॉर्डरलेस होता है। एग्जैक्टली। यार ए.आर. रहमान की क्या म्यूजिक्स हैं, क्या है। कमाल वो म्यूजिक देता है, और क्या उसकी आर्ट मूवीज हैं। जबरदस्त। मतलब मैं कई ऐसी मूवीज हैं जो ए.आर. रहमान की म्यूजिक नहीं हुई, वो मूवीज फ्लॉप है, मैं उनकी म्यूजिक्स को सुनता हूं। म्यूजिक कमाल है उनका। कमाल है। बिल्कुल। सफर में जाते हुए भी म्यूजिक सुनते हैं? अच्छा, अब बदला लाउड म्यूजिक सुनना पसंद है, या वो आते पीछे रह गए? मैं केड़ा नचना ना, मैं गाने सुनने, मैं
म्यूजिक के साथ मेरा तो रूह का नाता रूह का ताल्लुक है। आपके अंदर गुदास अगर आए, आपकी आंखों में नमी आए, मैं कहता हूँ जी वो गाना जो आपको हकीकत से जोड़ दे, जो रियलिटी से जोड़े, जो लाइफ से जोड़े, वही म्यूजिक है। मैं म्यूजिक को, शोर को म्यूजिक नहीं मानता। जो रिदम है उसमें शोर नहीं होता। जिस यहाँ रिदम आउट हो जाता है, ठीक है। मैं एक दफा ना बड़ा जगह बता था, तो ओपन एयर वहां पर वो खाना शाना मिलता है, लाहौर में ही फिरोजपुर रोड पे कोई जगह। तो मैं शाम को कभी पुरानी बात अपने बच्चों के साथ बैठा हुआ, तो वो म्यूजिशियन ने, गाने वाले ने गाना और तबले वाले ने तबला और हारमोनियम वाले ने, तो मैंने बुला लिया मैनेजर को। मैं कहना था इलाज क्यों नहीं कराते? उसकी वजह क्या है यार, मैं म्यूजिक को जानता हूँ, मैं फन को जानता हूँ यार। मैं फनकारों की बड़ी इज्जत करता हूँ। ईमानदारी वाली बात बताऊं, कोई मतलब कोई मजा वाला है, कोई लिखने वाला है, उसका फन है। मैं कौन होता हूँ उसको तनकीद करूं, मैं उसको बुरा समझूं? किसी का कोई फन है, मैं उसका कदरदान हो जाता हूँ। ये मेरे से मोहब्बत भी इसलिए करते हैं। वो पुराने सारे उस्ताद अमानुल्लाह साहब, ये सारे मेरी मोहब्बत थी इनसे। अब भी मतलब मेरी बड़ी मोहब्बत है हनील बेला से, मैं उसका बड़ा कदरदान। मैं कहता हूँ कि हनील बेला यार क्या कमाल इंसान है, ये लेक्सोटनल की गोली से बेहतर है यार। जिसको कम से कम आप देख के, जिसके प्रोग्राम को देख के आप मुस्कुराते हैं, आपके ब्रेन के केमिकल्स निकलते हैं, आप खुश रहते हैं। अच्छा शाह साहब, जो वाकयात लोग आप लेकर आते हैं, जो उनकी जिंदगी में जो भी हादसात हुए होते हैं, तो जब तक कोई हादसा हमारे साथ ना हो हम उसको उस तरह से फील नहीं कर सकते। तो अल्लाह माफ करे, आपकी जिंदगी में तो वो सारे हादसात अब नहीं हुए हुए, तो आप उसको किस तरह से तारी करते हैं? अच्छा देखें, दरअसल लाजिम नहीं है कि दिल का ऑपरेशन करने वाला पहले दिल का ऑपरेशन करा के आए तो ऑपरेशन कर सके। उसकी एक्सपर्टीज है, उसका वो काम है, उसका वो एक पूरा आर्ट है उसके पास। इस तरह काउंसलर या कोई कोच या गाइड करने वाला, उसका एक रोल है, उसका रोल है। उसके अपने जिंदगी के तजुर्बात भी हैं, उसके अपने मुशाहिदात भी हैं, लेकिन उसकी लर्निंग है, वो लर्निंग को शेयर करता है। अच्छा आपको काउंसलिंग का एक बड़ा बेसिक प्रिंसिपल भी बताऊं, काउंसलिंग अच्छा लिसनर कर सकता है। बिल्कुल। हमें क्योंकि लोगों ने वीडियोस में सुना होता है। अब मेरी वीडियो में कोई ऐसा तो नहीं सुमेरा हो सकता कि मेरी वीडियो आए मैं चुप करके बैठ जाऊं और 20 मिनट बाद खत्म हो जाए। उसमें तो ऑब्वियसली मेरे लेक्चर है। लोग समझते हैं कि शाह साहब सिर्फ बोलते हैं। मैं एज कोच, एज ट्रेनर, एज स्पीकर या एक मेंटोर के तौर पे मैं बड़ा अच्छा लिसनर हूँ। मैं तादेर बैठ के चुप करके बकवास सुनता हूँ मेरा बड़ा स्टैमिना है। क्योंकि काउंसलिंग का प्रिंसिपल ये है कि अगर आप किसी को सुन लेते हैं, उसको वेंट आउट करने में मदद करते हैं, वो कम से कम अपना आप निकाल लेता है, उसका कैथारसिस हो जाता है। 70% काउंसलिंग सुनना है। अगर आप किसी को सुनते हैं, उसकी तकलीफ दूर हो जाती है। और आपको बड़ी मजे की बात बताऊं, इस पे इंडिया ने 8 मूवीज भी बनाई हुई हैं। जी जी। कि इस माशरे में सुनने वाले कोई नहीं, दसने वाले बहुत हो गए। बिल्कुल। आप देखें ना, मोबाइल निकालने अपना ढेर नसीहतों का सुबह से शाम हाँ जी, हाँ जी। हर जुमे के खुतबे में नसीहत हो रही है, हर बंदा नसीहत कर रहा है, हर बंदा बताई जा रहा है। वो एक लतीफा बना हुआ है कि एक अरबी यहाँ पर आ गया, कई साल रहा, जाने लगा, तो उन्होंने कहा जी व्हाट यू से अबाउट योर नेशन, इस कौम के बारे में क्या कहेंगे? उसने कहा कुल्लू तबीबुन या कुल्लू खबीसुन। ये यार यहाँ तो सारे डॉक्टर हैं जो बताई फिरते हैं गोलियां खा लो, दवाइयां खा लो, और यहाँ फिर ये दाल लगा लेते हैं। तो गुजारिश ये है कि हमें मानना पड़ेगा ये कैथारसिस एक अमल है। ये आप इशफाक साहब के जुमले के साथ इसको खत्म करते हैं। वो कहा करते थे हर बंदे को कंधा चाहिए, यहाँ पे सर रख के रो ले, यहाँ पे अपना वो कम से कम कैथारसिस कर दे, यहाँ पे बोझ हल्का। यानी कि आपका ये मानना है कि बोलने से बेहतर है कि आप उसको सुन लें, आप उसको सुन लेंगे, डायरी लिख लें, उनका कैथारसिस हो जाता है। वो रिकॉर्ड कर लें अपनी बातचीत को, दोबारा सुने, उनका कैथारसिस हो जाता है। सही है। खाने पीने में कैसे क्या पसंद है और इतनी बिजी स्केड्यूल में खाना पीना कैसे मैनेज करते हैं? अच्छा देखें, मैं अपने खानों में लोगों को शामिल कर लेता हूँ। मैं कहता हूँ अकेले बैठ के खाने से बेहतर है लंच टाइम में जेड़ा मौजूद है आके खा लो। अच्छा मुझे दाल घर का खाना आता है, खाना हमारे मजे के बाद यहीं से खाना पकता है। ओके, समटाइम यहीं से पक के घर चला जाता है, समटाइम घर से पक के यहाँ आ जाता है। ये प्रोसेस चलता रहता है। लेकिन हम लोग वो बड़ा ऑर्गेनिक सादा सी चीजें, दाल चावल, दाल रोटी, या आज मतलब मिसाल है इन्होंने बनाया होगा तो आलू की टिक्कियां बनाई होंगी चावलों के साथ, ये सादा सादा चीजें। तो मैं कोई इसमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं हूँ, लेकिन क्योंकि फनकार हूँ, एक फन है ना मेरा भी, तो मुझे भी कीमा करेला पसंद है। मुझे भी कह लीजिए गानों वालों की तरह भाभी कुकिंग करती हैं, पसंद है आपको उनके हाथ की कुकिंग? शुरू से मैंने कभी खाना नहीं छोड़ा। अच्छा, हमेशा जो पकाया खाया मैंने। बिल्कुल सही। चले कासिफ शाह साहब, बहुत शुक्रिया, आपका टाइम भी बहुत प्रेशियस है, आपने हमें वक्त दिया अपने इतने बिजी स्केड्यूल से। अल्लाह ताला आपको और जिंदगी दे, सेहत दे और इज्जत भी दे।
नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। कासिम अली शाह साहब की ज़िंदगी के कुछ पहलू हमने आपके सामने बयान करने की कोशिश की है, और जैसा कि वादा है हमारा आपसे, इंशाल्लाह इस वादे को लेते हुए अगली एपिसोड में फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, इसी तरह से किसी वेल नॉन पर्सनालिटी को लेकर, उनकी ज़िंदगी की के जो उतार चढ़ाव है उसको लेकर, इंस्पिरेशन और उनकी स्ट्रगल को लेकर फिर से हाजिर होंगे। तब तक सुमेरा मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।